الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد صلى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين دعاء السلام تيما من زمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم والفرقانه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينحون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله درود علی محمد وآل محمد حضرت مظلوم کربلا خمسہ مجالس کی آخری گفتگو اور موضوع سخن جن مجالس کے اندر قرار دیا گیا جس پر مسلسل گفتگو کی گئی کہ مومن اور زمانہ غیبت زمانہ غیبت کے مومن کی تعریف خود پیغمبر خدا نے کی اور اس انداز سے کی کہ یہ وہ ہے کہ جو میرے بھائی کی مثال ہے خدا سے دعا کی کہ پروردگار میرے بھائیوں سے میری ملاقات کروا اور جب اصحاب نے پوچھا کہ آپ کے بھائی کون ہیں کہ یہ آخری زمانے کے وہ مؤمنین ہیں کہ جو اس وقت ایمان لے کر آئیں گے کہ جب ہم میں سے کوئی موجود نہیں ہوگا اور یہ ہمارے بھائی ہیں ہم ان کے ناموں کو جانتے ہیں ان کے پیدا ہونے سے پہلے اپنی ماؤں کے رحموں میں جانے سے پہلے اپنے آبا و اجداد کے صلبوں میں جانے سے پہلے ان کے ناموں کو بھی جانتے ہیں اور ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں اور براءت کا اظہار کرتے ہیں ان کے دشمنوں سے اور ان کی حمایت کرتے ہیں تو آخری زمانے کا مومن وہ اہم ترین فرد ہے کہ جس کا کردار معصوم کی روایت میں یہ ملتا ہے کہ اگر حجت خدا اور ایک بندہ مومن مخلص مومن زمین پر موجود ہو تو اس کائنات کا نظام باقی رہ سکتا ہے اسی ذیل کے اندر گفتگو کی گئی اور آپ کی سماعتوں کے نظر معروضات کیے گئے کہ مومن کے اوصاف قرآن کریم نے کیا بیان کیے ہیں اہل بیت اطہار نے مومن کے اوصاف کیا بیان کیے ہیں لہذا جب قرآن کریم کی بات کی تو قرآن کریم اس انداز سے مخاطب ہوتا ہے سورہ مبارکہ توبہ قرآن مجید کا 90 سورہ ہے اور آیت نمبر 71 المؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض مؤمنین اور مؤمنات ایک دوسرے کے مددگار ہوتے ہیں ایک مومن دوسرے برادر مومن کا ناصر ہو حامی ہو مدد کرنے والا ہو اور شوق اس انداز سے دلایا گیا کہ دیکھو اگر کسی برادر مومن کو دیکھو کہ مضطرب ہے پریشان ہے اس کی حاجت کو پورا کرو اور جو کسی مومن کی ایک حاجت کو پورا کرتا ہے پروردگار عالم اس ایک حاجت کو پورا کرنے کے بدلے میں اسے 10 نیکیاں عنایت کرتا ہے اس کے 10 گناہوں کی مغفرت کرتا ہے 10 درجے پروردگار عالم بلند کیا کرتا ہے لہذا انسان اپنے کردار کو اس انداز سے ڈیولپ کرے کہ جو مومن ہونے کا دعوے دار ہے
اپنا کردار ایسا بنائیں کہ مومن مومن کی مدد کرتا ہوا نظر آئے. دوسری نشانی جو قرآن کریم نے فرمائی، یأمرون بالمعروف وینحون عن المنکر، امر بالمعروف کرے نہیں عن المنکر کرے، برائی سے روکے اچھائی کا حکم دے. لیکن ضروری ہے کہ اسے معلوم ہو کہ اچھائی کسے کہتے ہیں، برائی کسے کہتے ہیں. یہی جملے تھے جو معصوم نے ارشاد فرمائے، جو اس روایت کا میں نے پہلے بھی ایک مرتبہ ذکر کیا کہ معصوم کا جملہ ہے، کیف اذا فسد شبانکم ونساؤکم، تمہارا اس وقت کیا حال ہوگا کہ جب تمہارے جوان جو ہے وہ فساد میں پڑ جائیں گے، تمہاری عورتیں فساد میں پڑ جائیں گی. سوال کرنے والے نے بڑی سادگی سے سوال کیا کہ مولا ایسا بھی ہوگا؟ کہ لم تأمرون بالمعروف ولم ينهوا عن المنکر، کہ امر بالمعروف نہیں کریں گے نہیں عن المنکر نہیں کریں گے. کہا مولا ایسا بھی ہوگا؟ کہ اس سے بڑھ کر ہوگا. یأمرون بالمنکر وینهون عن المعروف، منکر کا حکم دیں گے معروف سے روکیں گے، یعنی اچھائی سے روکیں گے برائی کا حکم دیں گے. کہا مولا ایسا بھی ہوگا؟ کہ اس سے بڑھ کر ہوگا، منکر کو تبدیل کر کے معروف کر دیا جائے گا اور معروف کو تبدیل کر کے منکر کر دیا جائے گا. اچھائی کو اس انداز سے معاشرے میں کنورٹ کر دیا جائے گا کہ برائی کو اچھائی بنا کر پیش کیا جائے گا، اچھائی کو برائی بنا کر پیش کیا جائے گا. تو ایسے زمانے کے اندر پھر نجات کسے ملے گی؟ بندہ مومن کو ملے گی. اور اس بندہ مومن کے اوصاف جو قرآن کریم بیان کر رہا ہے، امر بالمعروف کرے نہیں عن المنکر کرے. پھر فرمایا یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، نماز کو قائم کرنے والا ہے اور زکوٰۃ کی ادائیگی کرنے والا ہے، یعنی اپنے واجبات کو ادا کرنے والا ہے. عادل، ہم میں سے ہر ایک کو عادل ہونا چاہیے. عادل کوئی صفت ایسی نہیں ہے کہ جسے انسان حاصل نہ کر سکتا ہو. عادل کا مطلب کیا ہے؟ انسان اپنے واجبات کو انجام دے اور محرمات سے بچتا رہے، یعنی وہ کام جو خدا نے حرام کیے ان سے بچتا رہے، جو کام واجب کیے انہیں انجام دیتا رہے. تو انسان اس کیٹیگری کے اندر فال کرتا ہے جسے عادل کہا جاتا ہے، جس کی عدالت کے بارے میں لوگ گواہی دے سکتے ہیں. اور پھر چوتھی صفت جو بیان کی قرآن نے، یطیعون اللہ و رسولہ، اللہ کی اطاعت کرے اور رسول کی اطاعت کرے. اسی طرح قرآن کہتا ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو اور صاحبان امر کی اطاعت کرو. اب یہاں صاحبان امر سے مراد اہل بیت اطہار کی ذوات اقدس ہے، کسی اور صاحب امر کی بات نہیں ہو رہی. ان کی اطاعت کرو، پروردگار عالم کی بارگاہ میں سرخرو ہو جاؤ. یعنی انسان اتنا مطیع و فرما بردار ہو پروردگار کا کہ جہاں پروردگار عالم کا حکم دیکھے اپنے آپ کو سر تسلیم خم کر دے کہ خداوند متعال کا حکم آ گیا، اب مجھے اس جگہ پر سر کو جھکانا ہے. لہذا کوئی یہ نہ کہے کہ میری لاجک میں سمجھ میں نہیں آتا، میری بات سمجھ میں نہیں آتی، ائمہ طاہرین کے فرامین حاصل ہو گئے، اب اس کے بعد اپنے سر کو سرنڈر کر دے، سر کو جھکا دے کہ یہ میرے معصوم کا فرمان ہے. اگر میری لاجک اس چیز کو سمجھ نہیں پاتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میری لاجک اس نہج پر نہیں پہنچی ہے کہ جہاں معصوم پہنچانا چاہتے ہیں. آج کے معاشرے کے اندر سب سے بڑا ایشو یہی ہے. آزاداری کا معاملہ ہو، عبادات کا معاملہ ہو، مختلف خیرات کے معاملات ہو، نیکی کے معاملات ہو، ہر جگہ پر انسان اپنی زبان کو ایسے کھولتا ہے کہ وہ اس جگہ کا ایکسپرٹ ہے. مثلاً زیارت پہ کوئی جا رہا ہے تو یہ جملے کہہ دیے جاتے ہیں، اطمینان سے کہہ دیے جاتے ہیں معاشرے کے اندر. یہ معاشرے کی وہ مثالیں جو ہمارے سامنے موجود ہیں، لہٰذا میں آپ کی سماعتوں کی نظر کروں. بڑے اطمینان سے کہہ دیتا ہے فلاں شخص زیارت پہ جا رہا ہے، بھائی ایسی زیارتوں کا کیا فائدہ، معاشرے کے اندر شخص بھوکا رہ رہا ہے. تو زیارت کا اور کسی کے بھوک و افلاس کا تعلق کیا ہے کہ انسان زیارت اور بھوک و افلاس کو سامنے لا کر کھڑا کر رہا ہے؟ یہ لاجک سمجھ میں نہیں آتی کہ معاشرہ غریب ہے، انسان زیارت پہ جا رہا ہے. معصوم سے جب کسی نے سوال کیا، اور یہ سوال آج کے معاشرے میں ہوتا ہے، بہت سارے لوگ سال میں کئی مرتبہ زیارت پہ جاتے ہیں. امام حسین کی زیارت کے بارے میں ایک جملہ میں عرض کر دوں کہ یہ وہ زیارت ہے جس کے بارے میں مولا نے کہا کہ اس کو ترک نہ کرنا، اسے چھوڑ نہ دینا غربت کی وجہ سے، اپنی غذا کے اندر کمی کر دینا، لیکن حسین کی زیارت کو ترک نہ کرنا. اور کہا اگر کوئی زیارت حسین چھوڑ کر مر گیا، قدرت رکھتا تھا زیارت پر نہ گیا، تو گویا اس نے گناہ انجام دیا. اور بعض روایت ہے کہ وہ ایمان پر نہیں گیا، اس طرح کے جملے ملتے ہیں. اور پھر معصوم کا جملہ ملتا ہے، چھٹ امام فرماتے ہیں کہ سال میں کتنی مرتبہ زیارت پہ جائے، ہم میں سے ہر ایک کی خواہش ہے بار بار جائے اور خدا ہمیں بار بار بلائے. معصوم کا جملہ یہ ہے. یہ جو بعض اوقات اعتراض وارد کر دیا جاتا ہے کہ انسان بار بار جا رہا ہے اپنے معاشرے کے اندر کسی اور کو بھیج دے، یہی سوال چھٹ امام سے کیا گیا تھا کہ مولا ایک شخص زیارت پہ جاتا ہے، اس کے قرب و جوار والے لوگ زیارت پہ نہیں جا پاتے، کیوں نہ کسی اور کو زیارت پہ بھیج دے، زیادہ ثواب ملے گا. کہا کیوں؟ امام نے کہا کیوں؟ خود بھی زیارت پہ جائے اور اگر موقع ہو تو دوسروں کو بھی بھیجے، لیکن زیارت امام حسین کو نہ چھوڑے.
یہ امام کا جملہ تھا ان لوگوں کے لیے جو اعتراض وارد کرتے ہیں. اب معصوم کا دوسرا جملہ کہ حق علی الفقیر یاتی علی قبر الحسین مرہ واحدہ, فقیر پر حق ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے, کوشش کرے حسین ابن علی کی زیارت پر آئے, سال میں کم سے کم ایک مرتبہ حق ہے کہ حسین ابن علی کی زیارت کرے. وہ حق علی الامیر, اور وہ جسے خدا نے صاحب ثروت بنایا ہے, یاتی علی قبر الحسین مرتین, اس پر حق ہے امام حسین کا کہ دو مرتبہ امام حسین کی زیارت کے لیے. اب یہاں پر لوگ اپنے اعتبار سے لاجکس پیش کرتے ہیں کہ ہماری فکر میں سمجھ میں نہیں آتا, بار بار جانے کا کیا فائدہ. جہاں پر انسان کی فکر کسی فیصلہ کرنے کے قابل نہ ہو, امام معصوم کے جملے سے ٹکرا رہی ہو, سمجھ جائے کہ یہ فکر اس بلندی پر نہیں پہنچ سکی ہے جہاں امام پہنچانا چاہتے تھے, سرنڈر کر دیں امام کے سامنے. یہی جملے بعض چیزوں کے اندر, خیرات کے کام ہو, امر بالمعروف کے کام ہو, ہماری لاجک کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. ہم اس کو دیں اس کو نہ دیں, بعض اوقات اس انداز سے ہیومینٹی کی بنیاد پر, انسانیت کی بنیاد پر انسان کام کرتا ہے کہ مومن کو کیوں کر دیں, ہر ایک انسان ہے, ایک ہی صف کے اندر ہے, ہر ایک کو دیں, برابر ہیں سب. کتنا خوبصورت نعرہ ہے انسانیت کی فلاح, ہیومینٹی, اور بالکل برا نعرہ نہیں ہے, میں قطعا نہیں کہہ رہا کہ برا نعرہ ہے, لیکن جو اپنا ہو اس کا حق زیادہ ہوا کرتا ہے. یہ چھٹے امام نے سمجھایا. معلا بن خنیس امام کا ایک صحابی ہے, امام کے ساتھ ایک مرتبہ امام رات کی تاریکی کرنے نکلے ہیں. اس شخص نے امام کو گھر سے ہوئے نکلتے ہوئے دیکھا, دیکھا کہ امام کی پشت کے اوپر کچھ موجود ہے, امام ایک گٹھڑی ہے جسے لے کر جا رہے ہیں. چھٹے امام دبے قدموں مولا کے پیچھے چلنے لگا, دبے قدموں مولا کے پیچھے چلنے لگا. امام کی پشت کے اوپر جو گٹھڑی تھی اس میں سے کچھ چیزیں گری, چیزوں کا گرنا تھا, اس کی قدم ذرا سا اور آگے بڑھے, اس نے اٹھانا چاہا. امام نے محسوس کیا کوئی ہے, کہا کون ہے؟ کہا مولا آپ کا غلام ہوں, آپ کا چاہنے والا ہوں. کہا کیوں کر میرے پیچھے آ رہے ہو؟ کہا مولا اس لیے پیچھے آ رہا ہوں کہ خدا نہ خواستہ کوئی آپ کو نقصان نہ پہنچا دے, کوئی آپ کو نقصان نہ پہنچا دے. مولا نے کہا چلو ٹھیک ہے, پر خاموشی کے ساتھ چلتے رہو. اس نے دیکھا کہ مولا مدینے کی گلیوں کے اندر جا رہے ہیں, اور جہاں جہاں فقراء اور مساکین روڈوں کے اوپر سو رہے ہیں وہاں پر جا کر مولا ایک روٹی رکھ دیتے ہیں, کچھ پانی کا حصہ رکھ دیتے ہیں, کچھ غذا کا حصہ رکھ دیتے ہیں, ہر ایک کے سرحانے جو سوئے ہوئے لوگ ہیں وہاں پر رکھتے ہوئے مولا آگے بڑھتے جا رہے ہیں. اس نے ایک مرتبہ سوال کیا, اور یہ جواب ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اس بنیاد پر نیکی کو تر کرتے ہیں مومن سے اور عام کر دیتے ہیں اس چیز کو. نیکی کرنے کا عمومی طور پر منع نہیں, ہر ایک کے ساتھ نیکی کرے, لیکن خاص ہے کہ مومن کے ساتھ ضرور نیکی کریں, اہل بیت کے چاہنے اور ماننے والے کے ساتھ نیکی ضرور کریں. اس نے کہا مولا یہ جو افراد سوئے ہوئے ہیں یہ تو آپ کو مانتے بھی نہیں ہیں, یہ تو آپ کے چاہنے والے بھی نہیں ہیں, مولا یہ تو مومن بھی نہیں ہیں. اور چھٹے امام کا جملہ کتنا خوبصورت ہے, دیکھو یہ میرے چاہنے والے نہیں ہیں, یہ میرے ماننے والے نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود ہم اسے روٹی دے رہے ہیں. اگر ہمارا ماننے والا ہوتا تو اس روٹی اور رزق کی ضمانت بھی ہم دے دیتے, اس روٹی اور رزق کی ضمانت بھی ہم دے دیتے. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان اپنی لوجس کی بنیاد پر اس بارڈر لائن کو کراس کر رہا ہو جو شریعت نے, اہل بیت اطہار نے دی ہے کہ مومن مومن کے لیے پہلے ایفرٹ کرے. یقینی طور پر ہر انسان مہم ہے, انسانیت کی بنیاد پر کام ہونے چاہیے, لیکن زیادہ حق برادر ایمانی کا ہے. مثلا تو تقابل کی بنیاد پر بات کروں, ایک مقام پر آپ کے سامنے ایک ایسا شخص ہو جو غیر مسلم ہے, ایک مقام پر ایک شخص ہے جو مسلم ہے, انسان کو کس کی مدد کرنی چاہیے؟ انسانیت کی بنیاد پر تو دونوں کی مدد کرنی چاہیے. اگر انسان کے پاس ہے, صاحب ثروت ہے, زیادہ چیزیں ہیں, دونوں کی مدد کرے. لیکن اگر دونوں میں سے ایک کا فیصلہ کرنا ہو تو ایمان وہ چیز ہے کہ جس کی بنیاد پر مسلمان کی مدد مہم بن جاتی ہے. لہذا جہاں پر انسان کی لاجک کسی جگہ پر ٹکرا رہی ہو وہاں پر یہ سوچ لے کہ میری شعور, میرا شعور, میری لاجک اس قابل نہیں ہوئی ہے کہ اس بلندی تک پہنچے جہاں امام پہنچانا چاہتے ہیں. اطاعت, یطیعون اللہ و یطیعون الرسول, سورہ توبہ. اللہ کی اطاعت کرو, اس کے رسول کی اطاعت کرو. اور کیسی اطاعت؟ سر تسلیم خم کر دو, چیز سمجھ میں آئے نہ آئے سرنڈر کر دو. ہر معاملے کے اندر ایسا ہی ہے, چاہے امور خیریہ ہو, چاہے دیگر معاملات ہو, چاہے عزاداری کی چیزیں ہوں. میری سمجھ میں نہیں آتا اس کا مطلب یہ نہیں کہ غلط ہے, میں سرنڈر کروں کہ نہیں اس انداز سے کرنا ہے, اہل بیت علیہ السلام کو پسند ہے. میری شعور کی منزل اس مقام پر نہیں پہنچ رہی, میرے سمجھ میں نہ آنا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ یہ چیز ایگزسٹ نہیں کرتی, اس چیز کا کوئی وجود نہیں ہے. اطاعت کیسی کہ جب مولا نے کہہ دیا
اب میری فکر کہے کہ مجھے یہ کام کرنا چاہیے، میرے مولا نے کہہ دیا، بات ختم ہو گئی۔ تاریخ کے اندر مثالیں موجود ہیں، جنگ صفین، لیلۃ الحریر، ایک ایسی رات کے جس کے اندر ہزاروں افراد واصل جہنم ہوئے، اور ایک ایسا مرحلہ آیا کہ صفین کے میدان کے اندر مالک اشتر جو کمانڈر ہیں، ان چیف کمانڈر امیر کائنات کے ہیں، اس خیمے تک پہنچ چکے ہیں کہ جس خیمے کے اندر امیر شام، فقیر شام موجود ہے اور اس کی تنابیں کاٹنے کے قریب ہیں، وہ سایہ کے جس سایہ کے اندر موجود ہے اسے گرانے کے قریب موجود ہے، قریب ہے کہ اسے مار دیں، قریب پہنچ چکے ہیں، اور ایک مرتبہ امیر کائنات کی آواز آتی ہے، مالک اشتر واپس لوٹ کر آ جاؤ۔ اب یہاں پر اگر کوئی جنگجو کمانڈر ہو، جس کے ہاتھ میں اتھارٹیز ہو، جس کے ہاتھ میں پاور ہو، جو بہادر ہو، نڈر ہو، جس کو کسی کا خوف نہ ہو، اس کی لاجک کیا کہے گی کہ ایسا موقع دوبارہ نہیں ملنے والا، اگر آج چھوڑ دیا تو پھر کبھی ہاتھ نہیں آنے والا۔ لیکن یہ مالک اشتر ہے کہ جس کی اطاعت ایسی ہے کہ جس کے بارے میں مولا نے جملہ کہا، کان الاشتر لی، میرے لیے مالک اشتر ایسا ہی ہے جیسے میں رسول اللہ کے لیے ہوا کرتا تھا، جیسے میں نے رسول سے غذا کو لیا ہے ویسے ہی مالک نے مجھ سے دین اور غذا کو لیا ہے، یہ اطاعت ہے۔ مولا نے کہا مالک واپس آ جاؤ، بہترین کمانڈر ہے، بہترین بہادر ہے، بہترین فارس شجاع ہے، بہترین شہ سوار ہے، ایسا موقع نہیں ملنے والا۔ لاجک کہتی ہے مار دو، کہ نہیں، میرے مولا کا حکم آ گیا، واپس لوٹ کر آ گئے۔ کہ مالک کیوں چھوڑ دیا؟ کہ میری قدرت میں تھا، لیکن چونکہ میرے مولا نے حکم دے دیا۔ اطاعت یہ کہتی ہے سر تسلیم خم کر دو، علی نے کہہ دیا تو کہہ دیا، بات ختم ہو گئی۔ یہ مومن کی وصف، یہ مومن کا وصف، اس وصف کو پیدا کرنا ہے کہ اپنی زندگی کے اندر جہاں پر اہل بیت اطہار کی بات آئے، اہل بیت کے فرامین آئے، وہاں پر سر تسلیم انسان خم کر دے، اپنے آپ کو سرنڈر کر دے۔ پھر میری لاجک، اس کی لاجک، اس کے جملے، اس کے جملے، فلاں کے جملے، یہ کسی کام کے نہیں۔ اہل بیت کے معاملے کے اندر اپنے آپ کو سر تسلیم خم کرنا ہے۔ اور کل جہاں پر گفتگو روکی تھی کہ امیر کائنات نے کچھ اوصاف نہج البلاغہ کے اندر بتائے، جس میں ہم نے تذکرہ کیا کہ مومن متکبر نہیں ہوتا، تکبر کرنے والا نہیں ہوتا، شہرت و بلندی کا بھوکا نہیں ہوتا، اور پھر مومن تواضع کے ساتھ چلتا ہے، انکساری کے ساتھ چلتا ہے۔ اس کے بعد مولا فرماتے ہیں کہ مومن وہ ہوئے، اس کے اندر یہ وصف ہوتا ہے کہ خاموش طبیعت ہوتا ہے، چیزوں کو درک کرنے والا ہوتا ہے، خاموش طبیعت ہوتا ہے۔ ایسا نہیں کہ ہر مقام پر جا کر ہر چیز کو بولنا شروع کر دے، بہت ساری چیزیں اسرار اہل بیت ہیں جن کو انسان اپنے دلوں کے اندر رکھے اور اپنی نسلوں تک منتقل کرے۔ اور یہ بات کہاں سمجھ میں آتی ہے؟ یہ بات وہاں پر سمجھ میں آتی ہے کہ جب ولایت و براءت کی ہم بات کرتے ہیں۔ ولایت وہ چیز ہے کہ جس کی حفاظت ہمیں کرنی ہے، براءت وہ چیز ہے اہل بیت کے دشمنوں سے کہ جو ہماری زندگی کے اندر موجود رہنی چاہیے، لیکن یہ انسان کو سمجھ آنا چاہیے کہ کہاں پر براءت کرنی ہے، کہاں پر براءت نہیں کرنی۔ براءت کا منع نہیں ہے، تبرع منع نہیں ہے۔ یہ اگر میں لفظوں کے ہیر پیر سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں کہ اسلام نے ایک فارمولا دیا ہے، اسلام نے فارمولا دیا ہے، جو برا ہے اسے برا کہو، جو برا ہے اسے برا کہو، لیکن یہ بھی سمجھا دیا برے کو برے انداز سے برا نہ کہو، برے کو برے انداز سے برا نہ کہو۔ جو برا ہے لوگوں کو معلوم چلنا چاہیے کہ برا ہے، لیکن اسے برے انداز سے برا نہ کہو۔ کیوں؟ قرآن بھی کہتا ہے، ائمہ کی روایتوں کے اندر ملتا ہے، تم اگر ان کے جھوٹے خدا کو برے انداز سے برا کہو گے، وہ تمہارے سچے خدا کو برے انداز سے برا کہیں گے۔ یہ بتاؤ کہ وہ برے ہیں، لیکن برے انداز سے، فحش زبان سے، گالیوں کے ذریعے سے اس طرح نہ کرو۔ تو یہ جو ولایت و براءت ہے، یہ اسرار ہے کا خاموش طبیعت ہونا چاہیے ہمارا مومن۔ ولایت کی بات ہو، اسرار اہل بیت کی بات ہو، خاموشی کے ساتھ زندگی گزارے۔ اور پھر کا ایک اور وصف ہوتا ہے، بہت زیادہ شکر ادا کرنے والا ہوتا ہے، بہت زیادہ صبر کرنے والا ہوتا ہے۔ شکران نعمت اس انداز سے کرتا ہے، خداوند متعال چیزیں دیتا ہے، خداوند متعال کی بارگاہ میں بار بار شکر ادا کرتا ہے۔ صابر ایسا ہوتا ہے کہ ہر مصیبت کے اندر پروردگار عالم کی بارگاہ میں سر کو جھکا کر کہتا ہے، پروردگار تیری طرف سے امتحان ہے، پروردگار تو نے امتحان لیا ہے، اس امتحان میں مجھے کامیاب ہونا ہے، میں صبر کروں گا۔ تو شکر کرنے والا اور صبر کرنے والا، قرآن کہتا ہے لئن شکرتم لازیدنکم، تم شکر ادا کرو گے پروردگار عالم اور زیادہ کر دے گا۔
چھٹے امام کی خدمت میں ایک شخص آیا ہے اور ایک مرتبہ روایت کے جملے مولا منا کے اندر موجود تھے، حج مکمل ہو چکا تھا، امام کے پاس ایک شخص آیا اور امام کے پاس آ کر کچھ سوال کیا. روایت کہتی ہے کہ مولا نے اسے انگور کے کچھ خوشے ادا کیے، انگور کے کچھ خوشے دیے، اس نے مولا سے لیے اور ایک مرتبہ جملہ کہا کہ اے جعفر صادق آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کا بہت بہت شکریہ، امام کی بارگاہ سے چلا گیا. کچھ دیر گزری تھی کہ اور سائل آیا، امام کی خدمت میں آیا اور جب امام کی خدمت میں آیا سوال کیا، امام کے پاس وہی انگور کے کچھ خوشے باقی تھے، امام نے انگور کے کچھ خوشے دے دیے. انگور کے خوشوں کا ہاتھ میں آنا تھا، ایک مرتبہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہاتھوں کو بلند کیا اور جملہ کہا پروردگار تیرا شکریہ کہ تو نے حجت خدا کے ذریعے سے میری بھوک کو مٹایا، حجت خدا کے ذریعے سے میری بھوک کو مٹایا. یہ جملہ کہا تھا، امام نے کہا ٹھہر جا، اپنے غلام کو بلایا بتایا کتنے درہم تمہارے پاس موجود ہے، کہا مولا اتنے درہم موجود ہے، مولا نے کہا درہم اسے دے دو، درہم دے دیے. درہم کو حاصل کرنا تھا ایک مرتبہ جملہ کہا ہاتھوں کو بلند کر کے پروردگار تیرا شکریہ تو نے حجت خدا کے ذریعے سے میری غربت کو دور کر دیا. یہ جملہ کہہ کر جا رہا تھا، امام نے کہا ٹھہر جا، غلام سے کہا کہ دیکھ ہمارے صندوقچے کے اندر جو ہمارا سامان ہے اس کے اندر کتنے لباس موجود ہے، کہا مولا بہت سارے لباس ہے، کہ جو بہترین لباس ہے اسے لا کر دے دے. بہترین لباس لا کر غلام نے اسے دے دیا، ہاتھوں کو بلند کیا پروردگار تیرا شکریہ تو نے حجت خدا کے ذریعے سے ایک برہنہ کو لباس دے دیا. شکریہ ادا کر رہا ہے خداوند متعالیٰ، امام دیتے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ جب اس نے کہا مولا آپ کا شکریہ، امام نے کہا اب جا پروردگار تیری مشکل کو آسان کرے. سوال کرنے والے نے سوال کیا، مولا دو مانگنے والے آئے، ایک کو آپ نے تھوڑا دیا، ایک کو بہت زیادہ دیا، کہا وہ خدا کا شکر بار بار ادا کرتا جا رہا تھا اور خدا کہتا ہے میرا شکر ادا کرو میں زیادہ کرتے جاؤں گا، جب اس نے میرا شکر ادا کیا خدا کا شکر ادا کرنا چھوڑ دیا میں نے اسے دینا چھوڑ دیا. مجھے خوف تھا کہ اگر میں دینا چھوڑ دوں تو وہ مجھے دینا چھوڑ دے گا، پروردگار عالم دینا چھوڑ دے گا. تو مومن کا وصف یہ ہے شکر ادا کرنے والا ہو پروردگار کا، نعمتیں ملے خداوند متعال کا شکر ادا کرے، پروردگار تو نے مجھے عطا کیا ہے تو لینے والا ہے، تو دینے والا بھی ہے تو لینے والا بھی ہے، بہترین نعمت تو نے مجھے دی ہے پروردگار، میں شکر گزار ہوں کہ تو نے اس قابل سمجھا کہ یہ نعمت میں استعمال کروں. قرآن اس انداز سے انسان کے کریکٹر کو پورٹری کرتا ہے کہ یہ انسان وہ انسان ہے کہ جب اسے نعمت دی جاتی ہے. قرآن کریم کے مشہور معروف سورہ 30ویں پارے کی کسی سورہ کی آیت کہ عمل انسان، یہ انسان وہ ہے اذا اکرمہ، جب پروردگار عالم اسے عزت دیتا ہے، فنعمہ نعمتیں دیتا ہے، تو یہ کہتا ہے پروردگار یہ میرے سبب سے ہوا. اور جب پروردگار عالم اس کے گرد گھیرا تنگ کر دیتا ہے، اسے کسی مصیبت کے اندر گرفتار کرتا ہے، کسی مبتلا کرتا ہے کسی مصیبت کے اندر، یہ کہتا ہے پروردگار تو نے میں نے توہین کی. انسان دونوں طرح کے کریکٹر رکھتا ہے، ملے تو اپنے کریڈٹ پر لیتا ہے اور اگر چھن جائے تو کہتا ہے پروردگار تو نے ایسا کر دیا. بہت ہی مشہور و معروف محاورہ اردو کا ہے، آپ لوگ اہل علم ہے اہل زبان ہے زیادہ بہتر جانتے ہوں گے کہ فتح کے ہزار باپ ہوتے ہیں، شکست ہمیشہ یتیم ہوتی ہے. جب انسان کسی مارکے کے اندر فتح یاب ہوتا ہے تو اس کے کریڈٹ لینے کے لیے بہت سارے لوگ آ جایا کرتے ہیں، یہ ہم نے کیا، یہ میں نے کیا، تم کہاں تھے، یہ تو ہم نے کیا تھا. لیکن جب شکست ہو جائے تو شکست کو کوئی برداشت نہیں کرتا، وہ کہتا ہے تو نے کیا تھا اس وجہ سے شکست ہوئی ہے. فتح کے ہزار باپ ہوتے ہیں، شکست ہمیشہ یتیم ہوتی ہے. تو یہ انسان کا نیچر ہے جو قرآن کہہ رہا ہے، اور پروردگار چاہتا ہے کہ انسان اس نیچر کو تبدیل کرنے کی کوشش کرے. جب ملے تو خداوند متعال کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جائے، شکر ادا کرے، اور جب ابتلا بے امتحان ہو، مبتلا ہو جائے کسی مصیبت کے اندر کسی امتحان کے اندر، تو پروردگار عالم کی بارگاہ میں صبر کرنے والا بن جائے. اور آخری زمانے کے مومن کا امتحان ہی یہ ہے، آخری زمانے کے مومن کا امتحان ہی ہے. میں اپنی گفتگو کو بالکل حاصل کلام مقام پر لے کر آ رہا ہوں کہ آخری زمانے کے مومن کا امتحان یہ کہ جب مولا سے کسی نے سوال کیا مولا کیا ہوگا آخری زمانے کے اندر، کا ایمان بچانا مشکل ہوگا، کہ ایک دیے کی ایک شمع کی مانند جب انسان گھر سے باہر نکلتا ہے ہوا اس شمع کی روشنی کو بجھا دیتی ہے، کہ شمع کی مانند انسان گویا باہر نکلے گا اس کے ایمان کو شمع کی مانند قرار دیا ہے، ہوا کا کوئی بھی جھونکا آئے گا اس کے ایمان کو لے کر چلا جائے گا. یا بعض روایت کے اندر یہ جملہ استعمال کیا، جس طریقے سے آنکھوں کے اندر لوگ کاجل لگاتے ہیں اس کی سیاہی باقی رہتی ہے، لیکن یہ سیاہی اگر آنسو آ جائے تو فوراً زائل ہونا شروع ہو جاتی ہے. کہ جس طریقے سے آنکھوں سے
کیا اجل کی سیاہی رخصت ہو جاتی ہے ایک مومن کے پاس سے، اس کا ایمان رخصت ہونا شروع ہو جائے گا، گھر سے نکلے گا ایمان لے کر نکلے گا، گھر واپس لوٹے گا ایمان جا چکا ہوگا، نعرے بلند کیے جائیں گے، حق کی بات کی جائے گی لیکن مراد اس سے باطل ہوگی، انسان اس مغالطے کے اندر رہے گا کہ نہیں یہ تو صحیح کہہ رہے ہیں، ایمان زائل ہو چکا ہوگا۔ تو پھر ایسے دور کے اندر انسان کی ذمہ داری کیا ہے؟ جو اس پوری گفتگو کا محور ہے، پانچ مجلسوں کا محور، کہ ایسے دور کے اندر انسان ایک مومن کی ذمہ داری کیا ہے؟ یہ سوال ہوا چھٹے امام صادق علی محمد امام جعفر صادق علیہ السلام سے۔ کہ ایسے دور کے اندر ہمارے چاہنے اور ماننے والے کی ذمہ داری کیا ہے؟ مولا فرماتے ہیں کہ ایک درخت ہے جس کا نام ہے شجرۂ طوبہ، ایک درخت ہے جس کا نام ہے شجرۂ طوبہ، سوال کیا کسی نے؟ کہا اس سے تمسک اختیار کرو نجات پا جاؤ گے۔ جملہ کہا کہ من تمسکا بے امرنا و تمسکا بے شجرتن طوبہ، چھٹے امام کی روایت، کہ جو ہمارے امر کے ساتھ متمسک رہے گا، جو شجرۂ طوبہ کے ساتھ ملحق رہے گا کامیاب ہو جائے گا۔ کہا مولا شجرۂ طوبہ سے کیا مراد ہے؟ ماہیا شجرۃ الطیبہ یا ماہیا شجرۃ الطوبہ؟ مولا نے کہا شجرۂ طوبہ وہ ہے کہ جس کی شاخیں دنیا کے اندر ہیں، جس کی جڑیں جنت کے اندر علی ابن ابی طالب کے گھر سے ملتی ہیں، لہذا جو علی ابن ابی طالب کے گھر سے ملحق ہو جائے گا، مل جائے گا، پروردگار عالم کی بارگاہ میں کامیاب ہو جائے گا۔ اس زمانے غیبت کے اندر اہم ترین چیز یہ ہے کہ علی ابن ابی طالب کے گھر سے وابستہ رہو، علی ابن ابی طالب کی محبت سے وابستہ رہو، کسی غیر کی محبت کی بات نہیں ہو رہی، علی ابن ابی طالب کی محبت کی بات ہو رہی۔ اور پھر جملہ ملتا ہے کہ جس محبت کے اندر آ جاتا ہے وہ ولایت علی ابن ابی طالب کے سائے میں آ جاتا ہے۔ اور پھر جملہ کا چھٹے امام نے من ثبت علی ولایتنا فی غیبت قائمنا، جو ہمارے قائم کی غیبت کے اندر ثابت قدم رہے ہماری ولایت پر، یہ علی ابن ابی طالب کی ولایت پر، پروردگار عالم اسے ہزار شہیدوں کا ثواب دیتا ہے، وہ شہید جو بدر و احد کے میدان میں پیغمبر کے ساتھ جنگ کرتے ہوئے شہید ہوئے، پروردگار عالم انہیں وہ ثواب دینے والا ہے جو زمانہ غیبت میں ہماری ولایت پر باقی رہے گا۔ یا رحمانو یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک و دین نبیک و دین ولیک، ہمارے یہاں پڑھا جاتا ہے، اے میرے پروردگار، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا مقلب القلوب، اے قلوب کو پلٹانے والے، ثبت قلبی علی دینک، میرے دل کو ثابت قدم رکھ، کس پر؟ تیرے دین پر ثابت قدم رکھ، تیرے نبی کے دین پر ثابت قدم رکھ، اور تیرے ولی کے دین پر ثابت قدم رکھ، علی ابن ابی طالب کی ولایت پر ثابت قدم رکھ۔ کہ یہ جملے اپنی زندگی کے اندر شامل کرو، اس دعا کو پڑھتے رہو، اور جو ہمارے قائم کی غیبت کے اندر اس دعا کا سہارا لے گا، پروردگار عالم اس کے لیے ہدایت کے راستے ایسے کھلے رہے گا کہ وہ ثابت قدم رہے گا، کسی اور جانب مڑ کر نہیں جائے گا۔ تو غیبت امام کے اندر اہم ترین ذمہ داری ولایت علی ابن ابی طالب پر ثابت قدم رہنا، اور اس کے لیے کوشش کرتے رہنا کہ یہ وہ ولایت ہے کہ جو ہماری عبادتوں کی قبولیت کا معیار ہے۔ چوتھے امام سے سوال کیا گیا کہ جب چوتھے امام کربلا کے واقعے کے بعد ایک شخص آ کر سوال کرتا ہے، دوبارہ اپنی اس بات سے لنک کروں کہ معاشرے کو ایسے تبدیل کیا گیا ہے کہ لوگوں کے ذہنوں کے اندر اہل بیت کا تصور ایک جداگانہ تصور ہے۔ چوتھے امام کے پاس ایک شخص آتا ہے، شامی شخص ہے جس کا نام تاریخ نے لکھا ہے ابو حازن، امام کی خدمت میں آتا ہے اور امام سے آ کر یہ جملہ کہتا ہے کہ علی ابن الحسین، کیا نماز کے بارے میں کچھ جانتے ہو؟ یعنی آپ ذرا تصور کریں کہ وہ جو سید الساجدین ہے، جو عبادت گزاروں کی زینت ہے، زین العابدین ہے، اس سے آ کر سوال کیا جا رہا ہے کہ نماز کے بارے میں کچھ جانتے ہو، شامی شخص سے آ کر سوال کر رہا ہے۔ یعنی معاشرے کا انحطاط فکری اس لیول کے اوپر ہے کہ اسے امام کے بارے میں معلوم نہیں ہے کہ انہیں نماز کے بارے میں نعوذ باللہ من ذلک معلوم ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن یہ امامت کا مزاج ہے، یہ امامت کا اخلاق ہے۔ مولا کہتے ہیں جانتا ہوں، اصحاب چاہتے تو مارتے، امام نے کہا نہیں، اسے پوچھنے دو، تب مجھے نماز کے بارے میں بتائیے، نماز کے افکار کے بارے میں بتائیے، نماز کے اعمال کے بارے میں بتائیے۔ مولا نے نماز کے بارے میں بتانے شروع کیے، نماز کے اندر تکبیر بھی ہے، نماز کے اندر قیام بھی ہے، نماز کے اندر رکوع بھی ہے، نماز کے اندر سجود بھی ہے، نماز کے اندر تشہد بھی ہے، ایک ایک چیز کو بتاتے گئے۔ ایک مرتبہ سوال کا پیٹرن چینج کیا، مولا یہ بتائیے وما تحلیلها وما تحریمها،
اس نماز کے اندر کون سی ایسی چیز ہے جو جائز چیزوں کو حرام کر دیتی ہے؟ یعنی اگر انسان سوچے، سوال بڑا جینون ہے کہ اس نماز کے اندر کون سی ایسی چیز ہے جو جائز چیزوں کو حرام کر دیتی ہے؟ میں کھا پی سکتا ہوں نارمل لائف کے اندر، لیکن جیسے ہی نماز شروع کی کھانا حرام ہو گیا، میں باتیں کر سکتا ہوں، نماز شروع کی باتیں کرنا حرام ہو گیا، میں الا بلا ساری چیزیں انجام دے سکتا ہوں جائز، جیسے ہی نماز شروع کی حرام ہو گیا سب کچھ، تو وہ کون سی چیز ہے جو حرام کر دیتی ہے باقی جائز چیزوں کو؟ مولا نے کہا جب تکبیرۃ الاحرام پڑھتے ہو، یہ تکبیرۃ الاحرام باقی جائز چیزوں کو حرام کر دیتی ہے۔ کہ وما تحلیلہا، مولا وہ کون سی چیز ہے جو حلال کر دیتی ہے؟ کہ وہ بھی تکبیر ہے، لیکن نماز کے آخر میں تکبیر ہے، جب اس تکبیر کو پڑھتے ہو تو نماز کے بعد ساری چیزیں حلال ہو جاتی ہیں۔ مولا یہ بتائیے، وما برہانہا، نماز میں برہان انسان کیسے قائم کرتا ہے، اپنی دلیل کو کیسے قائم کرتا ہے؟ مولا نے کہا کہ جب نماز کے اندر انسان سورہ مبارک کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے تو برہان کو قائم کر رہا ہوتا ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، یہ برہان ہے سننے والے لوگوں پر کہ خدا ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور پروردگار ہمیں صراط مستقیم پر باقی رکھنا، راستہ نہ دکھانا، راستہ دکھایا ہوا ہے باقی رکھنا۔ اور اس کے بعد پھر ہم قرآن کے سورہ مبارک کی تلاوت کرتے، کہ یہ برہان ہے۔ پھر ایک مرتبہ سوال کیا، مولا یہ بتائیے کہ اس نماز کے اندر وما معراج ہوا، یہ نماز عروج پر کب جاتی ہے؟ یہ نماز عروج پر کب جاتی ہے؟ مولا نے کہا کہ جب یہ نماز انسان شروع کرتا ہے اور سجدے کی حالت میں جاتا ہے، در حقیقت سر زمین پر ہوتا ہے، معراج کی منازل کو طے کر رہا ہوتا ہے، خدا کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو کر انسان معراج کی منزل پر جا رہا ہوتا ہے۔ پھر فرمایا وما اتمامہا، مولا اس نماز کو مکمل کون سی چیز کرتی ہے؟ کہ جب تک اس نماز کے اندر محمد اور آل محمد پر درود نہ ہو، یہ نماز مکمل نہیں ہوا کرتی ہے۔ جب تک اس نماز کے اندر محمد اور آل محمد پر درود نہ ہو، یہ نماز تمام ہونے کی منزل پر نہیں جاتی، مکمل نہیں ہوتی۔ ایک مرتبہ بڑھ کر سوال کیا، مولا آپ نے برہان بتا دیا، مولا آپ نے بتا دیا معراج کس میں ہے، آپ نے بتا دیا کہ اتمام کیسے ہوتی ہے، یہ بتائیے کہ وما سبب قبولیتہا، اس نماز کی قبولیت کیسے ہوتی ہے؟ اب امام نے جملہ کہا، ولایتنا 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 والبراءت عن اعدائنا، یاد رکھو جس دل میں ہماری محبت ہوگی، ہماری محبت ہوگی، ہماری محبت تو ولایت ہوگی، اور ہمارے دشمنوں سے براءت ہوگی، اس کی نماز پروردگار عالم کی بارگاہ میں قبولیت کی منزل کے اوپر جائے گی۔ ایک مرتبہ درود پڑھ دیجئے، محمد و آل محمد۔ کہ ولایت یہ وہ عنصر ہے کہ جو زمانہ غیبت میں ایک مؤمن کے لیے مہم ہے، کہ کوشش کریں در علی ابن ابی طالب سے ملحق رہیں، کوشش کریں ولایت علی ابن ابی طالب پر ثابت قدم رہیں، ایسا نہ ہو کہ انسان امیر کائنات کی ولایت سے کسی اور جگہ منتشر ہو جائے، یا اس ولایت کے نعرے کی بنیاد پر کسی اور جانب منتقل ہو جائے۔ امیر کائنات کی محبت دل میں ہو، اہل بیت کی محبت دل میں ہو، عزائے سید الشہداء جب گھروں کے اندر موجود ہوگی، ولایت اہل بیت گھروں کے اندر موجود ہوگی، تو پھر انسان ثابت قدم بھی رہے گا، اور پھر امام زمانہ کا ناصر بھی بنے گا، امام زمانہ کا حامی بھی بنے گا۔ وہ امام زمان کہ جو روزانہ کی بنیاد پر گریہ کرتے ہیں کربلا والوں پر، اور اس انداز سے گریہ کرتے ہیں کہ السلام علی الرأس المرفوع، سلام ہو اس سر پر کہ جس کو نوک سنا پر بلند کیا گیا، السلام علی الشیب الخضیب، سلام ہو اس داڑھی پر جس کو خون سے رنگین کیا گیا، سلام علی الجسد بلا اکفان، سلام ہو ان جسموں پر کہ جو کربلا کے میدان کے اندر بے گور و کفن پڑے رہے، سلام ہو علی الاعضاء المقطعات، ان اعضاء پر کہ جن کو کاٹ دیا گیا۔ امام کس انداز سے گریہ کرتے ہیں، اور یہ کیوں کر گریہ ہے، یہ کون سے جسم کے حصے تھے جنہیں کاٹا گیا، سروں کو جدا کیا گیا؟ سن سکیں گے تاریخ کا جملہ، مقتل کا ایک جملہ ہے، سید الشہداء پر ظلم کی انتہا یہ تھی۔ چوتھے امام کا جملہ، بلکہ ساتویں امام نے بھی جملہ ارشاد فرمایا کہ جب کسی نے آ کر ساتویں امام سے سوال کیا ہے، مولا یہ بتائیے کہ آپ کے جد پر کتنے بار کیے گئے، آپ کے جد کا جسم کتنا زخمی تھا، ایک مرتبہ مولا نے اپنی انگوٹھی کو دکھایا ہے اور کہا اس نگینے کے برابر بھی میرے جد کے جسم پر کوئی جسم کا حصہ باقی نہ تھا کہ جو زخمی نہ ہو، میرا بابا اتنا زخمی تھا، میرا جد اتنا زخمی تھا۔
یہ وہ جسم ہے کہ جس پر وار کیے گئے، اور ملعونوں نے انتہا اس وقت کی کہ جب سید الشہداء کے سر اقدس کو جدا کیا گیا ہے، نوح کے سینہ پر بلند کیا گیا ہے۔ ایک مرتبہ عمر سعد آگے بڑھ کر کہتا ہے کہ اب حسین ابن علی کے ساتھ وہ سلوک کیا جائے گا جو عرب میں نعوذ باللہ من ذالک کسی کو رسوا کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ گھوڑوں کی نال بندی کی جائے، سید الشہداء کے جنازے کو گویا پامال کیا جانا ہے، لیکن اس سے پہلے لوگ جا کر اسباب کو لوٹ رہے تھے۔ ایسے میں تاریخ نے ایک نام لکھا ہے جمال ملعون کا۔ ایک مرتبہ سید الشہداء کے جنازے کے قریب پہنچا، اور جب جنازے کے قریب پہنچا اس کی نگاہ سید الشہداء کی انگشتری کی جانب پڑی۔ یہ ملعون واصل جہنم ہوا، اس کا چہرہ کالا ہو گیا بعد میں۔ ایک مرتبہ سید الشہداء کے جسم کے پاس قریب پہنچا، انگشتری کی جانب نگاہ پڑی ہے، اس نے کوشش کی کہ سید الشہداء کی انگشتری کو امام کی انگلی سے نکال کر ہاتھ میں لے لے، نہ لے سکا۔ ملعون نے کیا کیا؟ خنجر نکالا، سید الشہداء کی انگلی پر وار کیا، انگلی کو جدا کیا اور انگوٹھی کو لیا۔ امام زمانہ پڑھتے ہیں مرثیہ، السلام علی الاعضاء المقطعات، سلام ہو ان اعضاء پر کہ جن کو کاٹ دیا گیا۔ یہ وہ سرہائے اقدس ہے، وہ ایک جسم کے اعضاء ہے جنہیں لوٹ کے بہانے کاٹا گیا۔ سرہائے شہداء کو نوح کے سینہ پر بلند کیا گیا، یہ سرہائے شہداء چل رہے ہیں، کربلا سے نکلے ہیں۔ روایت کہتی ہے چوتھے امام سے آ کر سوال کیا گیا، اے مولا جب سارے سرہائے شہداء کو نوح کے سینہ پر بلند کیا گیا تھا، ایک سر ایسا تھا جو بار بار زمین کربلا پر گر جاتا تھا، ایک سر ایسا تھا جو بلند نہ ہوتا تھا، اے مولا یہ کس کا سر تھا؟ مولا نے کہا، ہے پوچھنے والے تو نے میرے کلیجے کو زخمی کر دیا، تجھے نہیں معلوم یہ کس کا سر ہے؟ یہ میرے چچا اول فضل عباس کا سر ہے۔ عباس وہ ہے کہ جنہوں نے اپنے گھر کے صحن کے اندر کبھی بہنوں کو بے مکنو چادر نہ دیکھا تھا۔ عباس کا سر منہ کے سنا پر بلند ہوا، مستورات اہل حرم بے مکنو چادر تھی، نگاہ زینب کے سر پہ پڑتی تھی، نگاہ ام کلثوم کے سر پہ پڑتی تھی۔ عباس کا سر زمین کربلا پر آ کر گر جاتا تھا، کئی مرتبہ منہ کے سنا پر اس سر کو بلند کیا گیا، بار بار گر جاتا تھا۔ ایک مرتبہ خولی آگے بڑھا، کہا شمر میں اس کا انتظام کرتا ہوں۔ کیا انتظام کیا؟ کیا نیزہ تبدیل کر دیا؟ عزیزو ایسا نہیں کیا، بلکہ ایک نیزے کو لے کر ابو الفضل عباس کے سر پر ایسا وار کیا کہ ایک مرتبہ رسی کو داخل کر کے عباس کے سر اقدس کو گھوڑے کی گردن میں باندھ دیا۔ یہ گھوڑا بھاگتا ہوا جب کوفے پہنچا ہے، ایک سر ایسا تھا جس سے خون ایسا جاری تھا کہ پہچان میں نہ آتا تھا۔ جب کسی نے پوچھا مولا یہ کس کا سر ہے، کہ یہ میرے چچا عباس کا سر ہے، کوفے کی زمین سے ٹکراتا ہے پر گوارا نہیں کرتا، زینب کے چہرے کو دیکھ پائے۔ حق ہے کہ ابو الفضل عباس پر روئے، عباس کا حق ہے کہ زمانہ اس پر۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا آل محمد ایم قلب ینقلبون۔ بار الہ ہمارے اس قلیل تبسل کو اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبولیت عطا فرما۔ پروردگار ہم سب کی گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما، ہمارے والدین کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما۔ پروردگار ہم ناقص ہیں، ہماری عبادتیں ناقص ہیں، تو کامل ہے، تیری قدرت کامل ہے، اپنی قدرت کاملہ سے ہماری عبادت ناقصہ کو اپنی بارگاہ کے اندر مقبول و منظور فرما۔ اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار، جو جو مومن جو جو حاجت لے کر آیا ہے ذکر سید الشہداء کے صدقے میں، پروردگار اس کی تمام جائز شرعی حاجات کو پورا فرما، اس کی تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ جو بے روزگار ہیں انہیں برسر روزگار فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق حلال و طیب میں کشادگی عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالحہ عنایت فرما، جو صاحبان اولاد ہیں انہیں اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار، جو بیمار ہیں خصوصاً جتنے مومنین بیمار ہیں ان تمام مومنین کو یاد کرتے ہوئے، خصوصاً ایک مومن کے جن کا نام دیا گیا ناصر جعفری جو بیمار ہے، اہل بیت کے چاہنے ماننے والے جہاں کہیں بھی بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے میں، جلد از جلد شفائے کاملہ واجلہ عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار، ہماری ساری حاجتیں رد ہو جائیں، کوئی غم نہیں ہے، ایک حاجت پوری ہو جائے۔ ہادی برحق وارث ائمہ امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کو اذن الظہور عطا فرما، ہم ان کے امان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا بحق محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين۔ ایک مرتبہ سورہ مبارکہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ مبارکہ اخلاص۔ حاضرین محفل کے تمام مرحومین، بانیان کے تمام مرحومین، منتظمین کے تمام مرحومین،
تمام شہداء ملت جعفریہ کو یاد کرتے ہوئے، ایک مرتبہ سورہ مبارکہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ مبارکہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك